جیسا کہ دسن دی ضرورت نہیں کیونکہ اہل علم اور اہل ذوق لوگ بیٹھے ہیں اور حسب رواج ہے سب تو پہلے حمد و نعت بسم اللہ پھر انشاءاللہ سلسلہ وار اور اس تو بعد جو بھی حکم ہوئے گا اپنی حاضری دا آغاز حمد و نعت تو کر دے ہیں تو اجازت نہ نہیں ہے مانگنے کا کچھ
کچھ کرینا نہیں ہے مانگنے کا کچھ کرینا میسر ہو تیری رحمت کا زینا نہیں ہے میسر ہو تیری رحمت کا زینا کھڑے ہیں منتظر انصر سے لاکھوں کرم ہو جائے یا شاہ مدینہ اور کہتے ہیں آقا تیری
तलबगार खड़े हैं और क्या चाहते हैं ये प्यासे हैं सभी तालिबे प्यासे प्यासे हैं सभी तालिबे दीदार खड़े एक चश्मे करम हम पे एक चश्मे करम हम पे हसने का सदका एक चश्मे करम हम पे چشم کرم ہم پہ بھی حسنین کا صدقہ چشم کرم نگاہ کرم یا رسول اللہ جو بھی کھڑے ہیں جو بھی تیرے دیدار کو کھڑے ہیں ان پہ ایک چشم کرم ہو جائے ہم کیا مانگتے ہیں چشم کرم حسنین کا صدقہ Baby!
حسنین کا صدقہ جس جس کو یہ صدقہ چاہیے ہاتھ بلند کر کے دعا کرنی ہے یا رسول اللہ دے دو حسنین کا صدقہ کیوں مولا علی کی پاک امامت کا واسطہ مولا علی کی پاک امامت کا واسطہ
شعر ہے یا رسول اللہ ایک چشم کرم ہم پہ ہم سب پہ بھی حسنین کا صدقہ روزے پہ تیرے آگے روزے پہ تیرے آگے خدا کار کھڑے ہیں روزے پہ تیرے آگے خدا کار کھڑے ہیں روزے پہ تیرے آگے گناہگار کھڑے ہیں اور رات کا بہت خوبصورت شعر خلیفہ صاحب یا رسول اللہ یا حبیب اللہ I'm gonna
دا رکھ لینا ترجمة
هم أبني.